व्यूअर्स, आपने कभी नोट किया है कि आप किसी आदमी को कहते हैं वो जा रहा है तो उसको कहना पीछे मुड़ के मत देखना, तो वो पहले अगर नहीं भी देखना चाह रहा तो अब लाजमी पीछे देखेगा। इसके अलावा जो शादीशुदा हजरात हैं वो उनके साथ ये वाला प्रॉब्लम बहुत ज्यादा होता है कि आप अगर बेगम को ये कहते हैं कि बेगम आज तुझे मैके छोड़ के आते हैं, तो वो आगे से फौरन से कहेगी मैंने नहीं जाना मैके, तुम यहाँ पे वापस इधर मेरे जाने के बाद मौजें करोगे, ये करोगे, वो करोगे। और इसके उलट अगर आप कहते हैं बेगम को कि मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगा मैके, तुम इधर ही रहोगी, चाहे जो मर्जी हो जाए, इधर घर में काम काज करो, मेरे साथ रहो, तो वो फौरन से कहेगी कि मैं जाऊंगी, देखती हूँ मुझे कौन रोकता है। इसके अलावा अगर कहीं पे भी किसी बटन के ऊपर लिखा हो तो डोंट पुश द बटन या डोंट प्रेस द बटन, तो लोग लाजमी उस बटन को प्रेस करने की कोशिश करेंगे क्योंकि उनके अंदर क्रॉसिटी हो रही होगी। इसके अलावा आपने ये भी नोट किया होगा कि अगर आप बच्चों को मना करते हैं कि बेटा बाहर धूप में नहीं जाना, बेटा बाहर बारिश हो रही है, बारिश में बाहर नहीं जाना, तबीयत खराब हो जाएगी तेरी, बुखार हो जाएगा, तो अक्सर यही होता है कि बच्चे बाहर धूप में भी जाते हैं और अगर बारिश हो रही तो बारिश में बाहर जाएंगे और उनको बुखार भी हो जाएगा, बीमार भी हो जाएंगे। तो ऐसा क्यों होता है दोस्तों? ये सिर्फ और सिर्फ रिवर्स साइकोलॉजी की वजह से होता है। दोस्तों, आपने साइकोलॉजी के बारे में बहुत कुछ सुना होगा, आज हम बात करने जा रहे हैं रिवर्स साइकोलॉजी। रिवर्स साइकोलॉजी बेसिकली एक परसुएशन टेक्निक है जिसके अंदर आप लोग क्या करते हैं कि जो काम वो आपसे करवाना चाह रहे हैं आपको सजेस्ट करेंगे उसके ऑपोजिट कोई काम, ताकि आपसे वो अपनी मर्जी का काम करवा सकें। ये ज्यादातर उन लोगों के ऊपर इफेक्टिव होती है टेक्निक, उन लोगों को अच्छे तरीके से अप्लाई की जा सकती है जो कि बहुत ज्यादा रेजिस्टेंस शो करते हैं, या फिर जो एग्रीएबलनेस के ऊपर जो है उनका स्कोर लो होता है, यानी कि वो बहुत ज्यादा एग्री नहीं करते बल्कि ऑल द टाइम जो है वो डिसएग्री कर रहे होते हैं और आपकी बात मान नहीं रहे होते। ये जितनी भी आपको पहले एग्जाम्पल दी हैं वो वाली सारे एग्जाम्पल ऐसा क्यों हुआ? रिवर्स साइकोलॉजी ये कहती है कि बेसिकली इसके पीछे जो है रिएक्टेंस का अमल जो है वो काम कर रहा होता है कि जब कभी भी आप किसी को कोई भी काम कहते हैं कि आपने ये नहीं करना या तुम ये नहीं कर सकते, तो वो लाजमी करके दिखाएगा। क्यों? क्योंकि उसको ऐसा लगता है कि जब कोई बंदा उसको इस तरह की इंस्ट्रक्शन दे रहा है तो उसकी अपनी जो फ्री विल है, उसकी अपनी जो आज़ादी है वो खतरे में है। जब उसको ये थ्रेट फील होता है तो वो उसके उलट बिहेव करता है, उसके उलट जो है वो रिएक्शन शो करता है। बेसिकली वो अपनी फ्रीडम को प्रोटेक्ट करना चाह रहा होता है। तो अब ये जो रिएक्टेंस का अमल है या ये जो रिवर्स साइकोलॉजी है, ये इसके पॉजिटिव भी यूज हैं और नेगेटिव भी यूज हैं। तो बहुत से लोग जो है इसको इस्तेमाल कर रहे होते हैं, पेरेंट्स इस्तेमाल कर रहे होते हैं, सेल्समैन इस्तेमाल कर रहे होते हैं, जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनी है जो कहते हैं इतने परसेंट सेल लगा दे, ये कर दिया, वो कर दिया, वो इसको इस्तेमाल कर रहे होते हैं। इसके अलावा साइकोलॉजिस्ट जो है वो अपने जो क्लाइंट्स हैं उनके ऊपर इस्तेमाल कर रहे होते हैं। इसके अलावा जो क्रिमिनल इन्वेस्टिगेटर्स हैं वो अपने क्रिमिनल के ऊपर जो है वो अप्लाई कर रहे होते हैं ताकि वो जो है बेहतर रिस्पॉन्स जो है वो हासिल कर सके। चलिए देखते हैं कि इसके इस्तेमाल कहाँ कहाँ पे हो सकते हैं या आप लोग कैसे इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो वालिदैन हैं वो अपने बच्चों के ऊपर जो है इसको इस्तेमाल करते हैं। कैसे कि वो अगर उनके बच्चे जो है वो सब्जियां शौक से नहीं खाते तो वो बार बार ये कहेंगे अपने बच्चे को कि तुम तो ये कर ही नहीं सकते, बेटा तुम सब्जी खा ही नहीं सकते, बिल्कुल चाहे जो मर्जी हो जाए तुमसे तो खाया नहीं जाएगा। तो यकीनी बात है अगर वो बच्चा जो है वो ओवर रिएक्ट करता है और ऑपोजिट काम करता है तो उस टाइम वो सब्जी खा के, क्योंकि वो चैलेंज लेगा इसको। जब वो इस चीज को चैलेंज लेगा उसको लगेगा कि ये तो मेरे जो है फ्री विल के ऊपर बात की जा रही है, तो वो लाजमी जो है वो काम आपका कर देगा जो आप उससे करवाना चाह रहे थे, लेकिन आपने सजेस्ट उसको ऑपोजिट किया। इसके अलावा रिलेशनशिप में लोग इसका बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं और इसका कई लोग जो है वो नेगेटिव इस्तेमाल भी कर रहे होते हैं। कि लोग क्या करते हैं कि रिवर्स साइकोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए ब्लेमिंग कर रहे होते हैं, ब्लैकमेलिंग कर रहे होते हैं, इवन आपके ऊपर वो बातें ये इल्जाम लगा रहे होते हैं जो आपने कभी किया नहीं होता, या आपसे वो बातें मनवा भी लेते हैं जो काम या जो बात आपने की भी नहीं होती। तो आप लोग जो है इसका पॉजिटिव यूज भी कर सकते हैं, नेगेटिव जो है उससे अवॉइड करें। डिस्क्लेम कर रहे हैं हम इस चीज को। पॉजिटिव यूज आप कैसे कर सकते हैं कि आप अपने पार्टनर को चैलेंज दे सकते हैं कि जो काम उससे करवाना चाह रहे हैं आप कहें कि ये काम तुम कर नहीं सकते। फॉर एग्जांपल आप अपनी फेवरेट डिश जो है वो बनवाना चाह रहे हैं तो आप कहेंगे कि तुमसे ये नहीं होगा, तुम तो बना ही नहीं सकते या तुम तो बना ही नहीं सकते। तो वो अगर डिसएग्रीएबल के ऊपर हाई होगा तो वो यकीनी तौर पे आपको वो डिश तैयार करके देंगे। खास तौर पे वो लोग जो अक्सर कहते हैं कि हमारा तो मिस मैच है रिलेशनशिप, और हमारे यहाँ तो हर दूसरा बंदा ये कह रहा था हमारा तो मिस मैच है, हमारी तो बनती ही नहीं है, कोई मानता ही नहीं है हमारी। तो आप वहां पे जो है जो काम करवाना चाह रहे हैं उससे उलट सजेस्ट करवाएं और यकीनी तौर पे आपका काम हो जाएगा। मिसाल के तौर पे आप बेगम को मैके भेजना चाह रहे हैं तो आप उसको जोर जबरदस्ती से थोड़ा सा जानबूझ के मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगा मैके, तुम इधर घर में ही रहो, घर में टिकी रहो, वो फौरन से पहले कहेगी मैं जाके दिखाऊंगा, मैं देखती हूँ मुझे कौन रोक के दिखाता है। इसके अलावा जो सेल्स मैन है वो इस टेक्निक को बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, जो मार्केटिंग एजेंसीज हैं वो भी इसको बहुत ज्यादा इस्तेमाल करती हैं। सेल्स मैन क्या कहते हैं कि जब आप कोई चीज खरीदने गए हैं और वो महंगी चीज है तो वो जानबूझ के आपको जो कम्प्लीमेंट पेश करेगा कि भाईजान तुम नहीं खरीद सकते,
یہ تمہارے بس میں نہیں ہے، یہ تو بہت مہنگی چیز ہے، تمہارے بس میں نہیں، تم یہ نہیں خرید سکتے. تو لوگ اس کو ایز اے چیلنج لیتے ہیں اور وہ نہ بھی خریدنا چاہ رہے تو اس وقت وہ خرید کے لے جائیں گے. اس کے علاوہ جتنے بھی بڑے بڑے برانڈز ہیں وہ کیا کرتے ہیں، جان بوجھ کے وہ کہتے ہیں کہ ہماری یہ شاپ جو ہے، یہ برانچ جو ہے اس ڈیٹ کے بعد ختم ہو جائے گی یا بند کرنے جا رہے ہیں ہم، اس سے پہلے جس نے جو کچھ خریدنا خرید لے، یا ریسٹورینٹ ہم یہ والا بند کرنے جا رہے ہیں. تو لوگ کیا کرتے ہیں کہ کوشش کرتے ہیں کہ اس ڈیٹ سے پہلے لازمی وہاں سے کوئی چیز خریدیں، وہاں پہ جا کے وزٹ کریں. تو یہ کیا کر رہے ہیں، بیسیکلی ریورس سائیکالوجی استعمال کر رہے ہیں. حقیقت میں ہو سکتا ہے کہ وہ ریسٹورینٹ یا وہ شاپ جو ہے بند ہو ہی نہ، وہ آلریڈی اسی طریقے سے چل رہی ہو. اس کے علاوہ اگر آپ نے کسی سے کوئی بات بنانی ہو، کسی سے قدر کروانی ہو، کسی سے عزت بڑھانی ہو، تو وہ بھی کر سکتے ہیں آپ صرف ریورس سائیکالوجی کو استعمال کر کے. تو اس میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ جتنا کسی کو کم اویلیبل ہوں گے اتنا زیادہ لوگ آپ کی قدر کریں گے، آپ جتنا زیادہ اویلیبل ہوں گے لوگ اتنی کم آپ کی قدر کریں گے. تو اس کے علاوہ آپ کیا کر سکتے ہیں کہ آپ اپنے فلاس جو ہیں، اپنی جو غلطیاں ہیں وہ لوگوں کے سامنے لے کے آئیں، ان کے سامنے ان کو ریویل کریں، کیونکہ لوگ جو ہیں وہ جانتے ہیں کہ کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہے. جب آپ ریئل بن کے سامنے آئیں گے تو لوگ یقینی طور پہ آپ کی جو ہے وہ قدر کریں گے، آپ کی رسپیکٹ کریں گے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ میچ ہو گیا، یہ بھی امپرفیکٹ ہے، ہم بھی امپرفیکٹ ہے، ہم بھی غلطیاں کرتے ہیں، یہ بھی غلطی کرتا ہے. تو آپ جو ہے اس طریقے سے جو ہے لوگوں کے دل میں عزت بڑھا سکتے ہیں. حالانکہ اس کے الٹ عام روٹین میں کیا ہوتا ہے کہ لوگ اپنے آپ کو زیادہ اچھا بنانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ ہماری کوئی غلطی کسی کے سامنے نہ آئے، کچھ بھی نہ ہو. تو اس طرح جو ہے آپ ان اٹریکٹیو ہو جاتے ہیں، اور کئی لوگ جو ہے آپ کو اس چیز کو پسند نہیں کرتے کیونکہ آپ ہائڈ کرتے ہیں اپنے آپ کو. اور جب آپ اپنے آپ کو سامنے ریویل کر دیتے ہیں، اپنی غلطی کے سامنے لے کے آتے ہیں، تو لوگ آپ کو جو ہے وہ پسند کرنا شروع کر دیتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کوئی چیز خریدنا چاہ رہے ہیں یا کسی کے ساتھ نیا ریلیشن شپ بنانا چاہ رہے ہیں تو آپ وہاں پہ جان بوجھ کے پریٹینڈ کریں کہ آپ کو تو اس چیز میں انٹرسٹ ہی نہیں ہے، آپ کو یہ چیز پسند ہی نہیں ہے. حالانکہ اندر سے آپ اس چیز کو پسند کر رہے ہیں، لیکن سامنے شو یہ کریں کہ آپ کو اس چیز میں انٹرسٹ ہی نہیں ہے. تو لوگ اس چیز کے لیے زیادہ جو ہے وہ چیلنج فیل کریں گے کہ وہ کہیں گے کہ یہ چیز خرید کے جائے یا اس کے ساتھ میرا ریلیشن شپ جو ہے وہ سٹرونگ ہو جائے. مطلب آپ کسی کو رپلائی نہیں کر رہے ہوتے، کسی کو میسج کا جواب نہیں دے رہے ہوتے، یا کوئی چیز وہ دکھا رہے تو آپ اتنا بس آئیں بائیں شائیں کیے جا رہے ہیں، تو وہ لوگ اس کو ایز اے چیلنج لیں گے اور وہ کوشش کریں گے کہ یہ بات ہماری مان کے ہی رہے. تو اس طریقے سے بھی جو آپ ریورس سائیکالوجی کو ٹیکنیک ہے وہ استعمال کر رہے ہوتے ہیں. ویورز، جہاں آپ ریورس سائیکالوجی کو دوسروں کے اوپر اپلائی کرتے ہیں، اس کو آپ اپنے اوپر بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اپنے اوپر کیسے اپلائی کر سکتے ہیں کہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ جب ان کا سیڈ ہوتا ہے موڈ، تو وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ سیڈ سانگ سننا شروع کر دیتے ہیں یا سیڈ موویز دیکھنا شروع کر دیتے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو اس طریقے سے جب آپ آلریڈی سیڈ ہیں اور آپ کا موڈ سیڈ ہے اور آپ اوپر سے اور سیڈ سانگ سنے جا رہے ہیں تو آپ اور زیادہ سیڈ ہو جائیں گے. آپ کیا کریں گے، جب کبھی آپ سیڈ ہیں تو اس وقت آپ کوئی اچھی چیز سنیں، کوئی موٹیویشنل سپیچ سنیں، کوئی پازیٹیو جو ہے وہ ویڈیو دیکھیں، کوئی فنی ویڈیوز دیکھیں، تو آپ کا موڈ جو ہے وہ اچھا ہو جائے گا. بجائے اس کے کہ آپ سیڈ کو سیڈ کے ساتھ کریں، آپ سیڈ کو الٹ کریں اور اس کے ساتھ جو ہے وہ کوئی ہیپینس والی چیز جو ہے وہ پازیٹیو چیز جو ہے وہ دیکھیں. تو آپ جو ہے آسانی سے یہ ریورس سائیکالوجی کی ٹیکنیک اپنے اوپر بھی اپلائی کر سکتے ہیں اور پازیٹیو چینج جو ہے وہ لا سکتے ہیں. ویورز، اگر آپ میں سے کوئی اس بات سے پریشان ہے کہ کوئی شخص آپ کو تنگ کرتا ہے اور بار بار تنگ کرتا ہے اور آپ بھی اس سے تنگ ہو رہے ہوتے ہیں، خاص طور پہ یہ فرینڈ شپ میں ایسا ہو رہا ہوتا ہے، دوستوں میں یہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کوئی شخص آپ کو تنگ کرتا ہے اور آپ اس کے آگے ریئیکٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں، تنگ بھی ہو رہے ہوتے ہیں، تو آج کے بعد آپ نے تنگ جب کوئی آپ کو کر رہا ہے تو آپ نے اس کے سامنے پرسکون رہنا ہے. کیونکہ وہ آپ کو تنگ کیوں کر رہا ہے؟ کیونکہ آپ تنگ ہو رہے ہو. اور جب آپ خود کو پرسکون دکھاؤ گے، بے شک اندر آپ کی ہلچل مچی ہے، سامنے آپ اگلے بندے کو پرسکون دکھائے خود کو، تو وہ آہستہ آہستہ آپ کو تنگ کرنا چھوڑ دے گا. کیونکہ اس کو پتا ہے کہ جب میرے تنگ کرنے کا فائدہ نہیں ہو رہا، اثر ہی نہیں ہو رہا میری بات کا، تو وہ آپ کو تنگ کرنا چھوڑ دے گا. آپ اس کو پرسکون رہ کے جو ہے اس کی یہ والی ہیبٹ جو ہے وہ ختم کروا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ نے کسی کی ایٹنگ ہیبٹس ختم کروانی ہے، یا کوئی خدا نخواستہ آپ کے ارد گرد شوگر پیشنٹ ہے تو اس کو میٹھی چیزوں سے پرہیز کرانا، تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ اگر وہ ایگریبلنس کے اوپر لو ہے، یہ یاد رکھیں، یہ وارننگ پہلے دی جا رہی ہے، اگر وہ ڈس ایگریبل بیہیویئر کے اوپر ہے، یعنی کہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ جو آپ کام کہیں گے اس کو الٹ کرے گا، تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ اس کو کہیں گے اور زیادہ کھاؤ، جتنا مرضی ہے کھاؤ، پرہیز کرنے کی ضرورت نہیں ہے، پرہیز نہ کرو بالکل. جب آپ اس طرح کہیں گے تو اس کو لگے گا کہ میری جو ہے وہ فریڈم مل گیا، میرے پاس چانسز بہت کم ہے. اس کو لگے گا کہ یہ جان بوجھ کے میرے ساتھ ایسے کر رہے ہیں تاکہ میں زیادہ کھاؤں تو موٹا ہو جاؤں، یا زیادہ میٹھی چیزیں کھاؤں تو اور زیادہ بیمار ہو جاؤں. تو وہ اس کے الٹ کرے گا. جب آپ کہیں گے زیادہ کھاؤ تو وہ کم کھانا شروع کر دے گا. تو یہ والی ٹیکنیک جو ہے آپ اس طرح بھی اپلائی کر سکتے ہیں. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، جتنے بھی اسٹوڈنٹ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں
یا اسٹوڈنٹ لائف سے آپ گزر کے آ چکے ہیں، آپ نے یہ لازمی دیکھا ہوگا کہ ایک نہ ایک اسٹوڈنٹ ایسا ضرور ہوتا ہے جو ایگزام سے پہلے آپ کو یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ میری تو تیاری نہیں ہے، مجھے تو کچھ یاد ہی نہیں ہے، یہ پیپر دے کے آیا تو اس کے بعد میرا پیپر تو گندا ہو گیا، میرا پیپر تو اچھا ہوا نہیں، وہ والا کوشچن بھی رہ گیا، اس میں سے بھی میرے نمبر کٹ جائیں گے، اس میں سے نمبر کٹ جائیں گے، اور بعد میں جب رزلٹ آتا ہے تو اس کے نمبر سب سے اوپر ہوتے ہیں، وہ ٹاپ پہ ہوتا ہے یا ٹاپ 3 میں لازمی ہوتا ہے۔ تو وہ لوگ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ وہ پہلے اپنی برائی کرتے ہیں، پیش کرتے ہیں، اور تاکہ بعد میں لوگ اس کی جو ہے وہ تعریف کریں، یعنی کہ وہ پہلے کہہ رہا کہ میری تیاری نہیں ہے، اور جب رزلٹ آئے گا تو اتنا اچھا رزلٹ تو لوگ اس کی تعریف کریں گے کہ یہ تو بہت زیادہ انٹیلیجنٹ ہے، بہت زیادہ ہارڈ ورکر ہے، اس کے پاس تو پتہ نہیں ایسی کیا چیز ہے کہ یہ تیاری بھی نہیں کرتا اور اس کے بغیر اس کے اتنے اچھے نمبر آئے تھے۔ تو یہ لوگ اپنی جو ہے تعریف کروانے کے لیے، عزت افزائی کروانے کے لیے جان بوجھ کے پہلے اپنی برائی کی اور بعد میں جو ہے اپنی تعریف حاصل کر لی۔ فلی آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبانا بالکل نہ بھولیں۔ تھینک یو سو مچ۔